پوری کائنات میں یہ ایک ہی نگینہ ہے امام حسین ان جیسا کوئی دوسرا نہیں ہے یہی وہ مجاہد ہے یہی وہ مرد کلندر ہے کہ جس نے میدان میں یزید جیسی طاقت کو للکارا دلاوروں میں فرد ہے یہ کیسا شیر مرد ہے دلاوروں میں فرد ہے یہ کیسا شیر مرد ہے کہ جس کے دب دبے سے دشمنوں کا رنگ زرد ہے دلاوروں میں فرد ہے یہ کیسا شیر مرد ہے کہ جس کے دب دبے سے دشمنوں کا رنگ زرد ہے یہ بل یقین حسین ہے یہ بل یقین حسین ہے یہ بل یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے جبھی تو اس کے سامنے یہ فوج گرد برد ہے جبھی تو اس کے سامنے یہ فوج گرد برد ہے یہ بل یقین حسین ہے نبی کا نور عین ہے